बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के लीफ न्यूज नामे में आप जान सकेंगे पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा का पेंटागन पहुंचने पर तारीखी इस्तकबाल और 21 तोपों की सलामी दी गई। ट्रंप की मसला कश्मीर पर सालसी की पेशकश पर भारत का भी मौक़िफ़ सामने आ गया। चीन और रूस के लड़ाका हथियारों की मुश्तरका फ़ज़ाई मशक़ें, जनूबी कोरिया की जहाजों पर फायरिंग, लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारतीय गोलाबारी, पाक फौज की भी भरपूर जवाबी कार्रवाई। हुकूमत के खिलाफ तहरीक, अपोजिशन में फूट पड़ गई। अहम सियासी जमातों का मौलाना फजलुर रहमान के मिलियन मार्च में शिरकत से इनकार, हैरत अंगेज फैसला कर लिया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अमरीकी महकमे खारजा का दौरा किया, जहां उन्होंने अमरीकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो से अहम मुलाकात की है। मोदी बताएं ट्रंप से क्या तय करके आए हैं। भारत की अपोजिशन जमात कांग्रेस के साबिक सदर ने नरेंद्र मोदी से जवाब तलब कर लिया। अमरीका से इमदाद नहीं, बराबरी की बुनियाद पर ताल्लुकात चाहते हैं वजीर आजम इमरान खान। आलमी बरादरी खित्ते में जहाज रानी का तहफ़्फ़ुज़ करे। सऊदी अरब की वज़ारत कौंसल ने आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वो खित्ता खलीज में जहाज रानी के तहफ़्फ़ुज़ और इसको दरपेश तमाम खतरात से निपटने के लिए जरूरी इक़दाम करे। जी तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की हेडलाइंस। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की तरफ। तो नाजरीन, आज का हमारा सवाल यह है कि आपके ख्याल में वज़ीर आज़म इमरान खान का दौरा अमरीका कामयाब रहा? जी हाँ, जी नहीं। तो नाजरीन, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा और इस सवाल का जवाब देने के लिए अपनी स्क्रीन पर नजर आने वाले आई के बटन पर क्लिक करके वोट के जरिए अपना जवाब जरूर दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपके अपने चैनल अलिफ न्यूज में खुश आमदीद और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। दुनिया भर की खबरों से बाखबर रहने के लिए अलिफ न्यूज को सब्सक्राइब कर लें और खबर अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिएगा। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की तरफ। खबर के पहले हिस्से में बात करते हैं। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा SPR का कहना है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का पेंटागन पहुंचने पर जनरल जोसेफ डैनफोर्ड ने शानदार इस्तकबाल किया। इस मौका पर आर्मी चीफ को गार्ड ऑफ ऑनर भी पेश किया गया और 21 तोपों की सलामी दी गई। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने अमरीकी कायम मकाम वजीर दिफा समेत चीफ ऑफ ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ से भी मुलाकात की। इस मौका पर अफगान अमन अमल समेत खित्ते की सिक्योरिटी की सूरत हाल पर बातचीत की गई। अमरीकी हुकाम ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाक फौज के इकदाम को सराहा। अमरीकी अस्करी हकाम ने पाक फौज के अफगान अमन अमल में किरदार की भी तारीफ की। ISPR का मजीद कहना था कि जनरल कमर जावेद बाजवा ने अमरीकी चीफ ऑफ स्टाफ जनरल मार्क एमिली से भी अहम मुलाकात की और खित्ते की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। भारत का कहना है कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कभी अमरीकी सदर को मसला कश्मीर पर सालस बनने की दरख्वास्त नहीं की है। भारतीय वजीर खारजा के तर्जमान रवीश कुमार की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि हमने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की प्रेस से बातचीत सुनी, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तान और भारत चाहे तो वो मसला कश्मीर पर सालसी के लिए तैयार है। ताहम ऐसी कोई दरख्वास्त भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी की जानिब से नहीं की गई। भारतीय वजीर खारजा के बयान में मजीद कहा गया है कि मसला कश्मीर पर भारत का मुस्तकिल मौक़िफ़ रहा है कि पाकिस्तान के साथ तस्फिया तलब मामला दोनों अहम ममालिक बाहमी तौर पर तय करेंगे। खबर के अगले से में बात करते हैं। चीन और रूस के लड़ाका हथियारों की मुश्तरका फ़ज़ाई मशकों के दौरान फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करने पर जनूबी कोरिया ने जहाजों पर फायरिंग कर दी। तफसीलात के मुताबिक पहली बार रूसी और चीनी फ़ज़ाइया ने मुश्तरका फ़ज़ाई मशकें की। ताहम इस दौरान रूसी जहाजों ने जनूबी कोरिया की सरहदी हदूद की खिलाफ वर्जी की। गैर मुल्की खबरसां अदारे के मुताबिक जनूबी कोरिया ने रूसी तैयारों पर मशीन गन से वार्निंग फायर की है और रूस को सख्त तनबीह करते हुए बाज रहने की धमकी दी है। रूसी वजीर दिफा की जानिब से जारी बयान में वजाहत की गई है कि चारों रूसी लड़ाका तैयारे मशरक़ी चीन की सरहदी हदूद में मशक़ें कर रहे थे। इस तनाज़े के रद्द अमल में जापान ने शदीद तशवीश का इजहार किया है और दूसरी जानिब जनूबी कोरिया के अस्करी हकाम का कहना है कि 5 जंगी तैयारे हमारी सरहदी हदूद में दाखिल हुए, जिसके रद्द अमल में फौरी तौर पर 2 कोरियाई लड़ाका तैयारे
ان جہازوں کو مار گرانے کے لیے بھیجے گئے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں راولا کوٹ لائن آف کنٹرول کے گوئی سیکٹر میں بھارتی فوج کی گولہ باری سے ایک خاتون شہید ہو گئی۔ نجی ٹی وی چینل کی رپورٹ کے مطابق لائن آف کنٹرول پر بھارتی فوج نے ایک بار پھر سیز فائر معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ بھارتی فوج نے لائن آف کنٹرول کے گوئی سیکٹر پر بلا اشتعال گولہ باری کی، جس کے نتیجے میں ایک خاتون شہید ہوگی۔ بھارتی فوج نے لائن آف کنٹرول کے تتا پانی سیکٹر پر بھی شہری آبادی کو نشانہ بنایا، جس کے بعد پاک فوج کی جانب سے بھرپور جوابی کارروائی کے نتیجے میں بھارتی توپیں خاموش ہو گئیں۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اپوزیشن اتحاد میں شامل سیاسی جماعتوں نے 25 جولائی کو پشاور میں ملین مارچ کے نام پر جمعیت علماء اسلام فے کے جلسے میں شرکت کرنے سے معذرت کر لی، جس کے باعث ایک ہی دن پشاور میں 2 جلسے منعقد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ جمعیت علماء اسلام فے کے زیر اہتمام پشاور میں ملین مارچ 14 جولائی کو ہونا تھا، لیکن اپوزیشن جماعتوں نے عام انتخابات کے انعقاد کے روز 24 جولائی کو مشترکہ طور پر یوم سیاہ منانے کا اعلان کیا، جس پر جے یو آئی فے نے بھی اپنے ملین مارچ کی تاریخ تبدیل کرتے ہوئے 25 جولائی کو مشترکہ جلسہ منعقد کرنے کا اعلان کر دیا، جس کے بعد اپوزیشن میں شامل جماعتوں نے ملین مارچ کے نام پر منعقد جلسے میں شرکت سے معذرت کر لی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے امریکی محکمہ خارجہ کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو سے اہم ملاقات کی۔ تفصیلات کے مطابق پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ ISPR کا کہنا تھا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے وزیر اعظم عمران خان کے ہمراہ اپنے دورہ امریکہ کے دوران امریکی محکمہ خارجہ کا اہم دورہ کیا۔ آرمی چیف نے امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو سے بھی اہم ملاقات کی۔ ISPR کے ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل آصف غفور نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ آرمی چیف اور امریکی وزیر خارجہ کی ملاقات میں علاقائی سیکیورٹی اور افغان امن عمل سمیت تمام امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں امریکی اور پاکستانی قیادت کی ملاقات کے پہلو کا جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا کہنا تھا کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ مضبوط باہمی تعلقات کو اہمیت دیتا آیا ہے۔ یہ تعلقات باہمی اعتماد، احترام اور مشترکہ اقدار پر مبنی ہونے چاہیے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں بھارت کی اپوزیشن جماعت کانگریس کے سابق صدر نے نریندر مودی سے جواب طلب کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ قوم کو بتائیں کہ ٹرمپ سے امریکی دورے کے وقت کیا بات چیت طے ہوئی۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر راہل گاندھی کا کہنا تھا کہ اگر امریکی صدر کا کشمیر کے معاملے پر ثالثی کا بیان درست ہے تو نریندر مودی نے بھارت کے مفاد اور شملہ معاہدے سے انحراف کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نریندر مودی کی کمزور تردید سے کچھ نہیں ہوگا، وہ قوم کو حقائق سے آگاہ کریں اور بتائیں کہ آخر دورہ امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ سے کیا بات چیت طے پائی ہے۔ یاد رہے کہ گزشتہ روز امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور وزیر اعظم عمران خان کی ملاقات ہوئی تھی، جس میں ڈونلڈ ٹرمپ نے کشمیر کے معاملے پر ثالثی کا کردار ادا کرنے کی پیشکش کی تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں وزیر اعظم عمران خان نے کہا ہے کہ امریکہ سے امداد حاصل کرنے کی خواہش نہیں ہے، بلکہ باہمی اعتماد، برابری اور دوستی کی بنیاد پر تعلقات استوار کرنا چاہتے ہیں۔ امریکی تھنک ٹینک سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ پاکستان اور بھارت کا بڑا مسئلہ غربت ہے اور ہم تجارت بڑھا کر غربت کا خاتمہ کر سکتے ہیں۔ ہماری حکومت بھارت سمیت تمام ہمسایہ ممالک سے اچھے تعلقات قائم کرنے کے خواہاں ہیں، لیکن مسئلہ کشمیر پاکستان اور بھارت کے تعلقات میں رکاوٹ ہے۔ جب بھی ہم سنجیدگی سے بات چیت کے لیے آگے بڑھتے ہیں تو بدقسمتی سے کشمیر میں کوئی نہ کوئی افسوسناک واقعہ ہو جاتا ہے۔ بھارت بات چیت کے لیے 1 قدم آگے بڑھائے گا تو ہم 2 قدم آگے بڑھائیں گے۔ خبر کے اگلے اور آخری حصے میں بات کرتے ہیں سعودی عرب کی وزارت کونسل نے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ خطہ خلیج میں جہاز رانی کے تحفظ اور اس کو درپیش تمام خطرات سے نمٹنے کے لیے فوری ضروری اقدامات کرے۔ عرب ٹی وی کے مطابق سعودی کونسل کا ہفتہ وار اجلاس سعودی فرمانروا شاہ سلمان عبدالعزیز کی زیر صدارت ہوا۔
جس میں خطے میں تجارتی جہاز رانی کو درپیش تمام خطرات اور ان سے نمٹنے کے بارے میں غور کیا گیا۔ وزارتی کونسل نے کہا ہے کہ بین الاقوامی جہاز رانی کی آزادی کی کوئی خلاف ورزی بین الاقوامی قوانین کی بھی خلاف ورزی ہے۔ واضح رہے کہ ایران کے پاسداران انقلاب نے گزشتہ ہفتے خلیج میں برطانیہ کے ایک پرچم بردار آئل ٹینکر کو پکڑ لیا تھا۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔